अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं योर वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, आज गल्फ़ वालों के लिए खुशखबरी लेके आया हूं। जैसा कि आपको मालूम है कि हमेशा की तरह मेरी जो वीडियो होती है इन्फॉर्मेशन के ऊपर होती है, और कौन कौन सी कंट्री के वीज़े जो हैं वो आसानी हुई है या मुश्किल हुई है, जो भी है मैं उसकी अपडेट देता हूँ। तो आज गल्फ़ वालों के लिए ज़्यादातर है ये वीडियो गल्फ़ वालों के ऊपर, कि गल्फ़ वाले जो हैं अगर वो यूरोप में आना चाहते हैं तो क्या तरीक़ेकार है, और कौन कौन सी जॉब्स हैं और कौन कौन सी जॉब उनको मिल सकती हैं, और यूरोप की वो कौन सी ऐसी कंट्रीज़ हैं जो गल्फ़ वालों को विज़िट वीज़े के ऊपर अगर वो आते हैं तो उनको उनका जो विज़िट वीज़ा वो कन्वर्ट कर देते हैं वर्क वीज़े में। ये बहुत अहम इन्फॉर्मेशन है, ख़ास तौर पे ऐसे लोगों के लिए जो हमेशा पूछते रहते हैं और वो अपना पैसा जो है वो ज़ाया करते हैं एजेंटों को देकर या वीज़ा कंसल्टेंट्स को देकर, जो उनको कहते हैं कि जी हम आपको विज़िट वीज़ा ले देते हैं फ़लाँ कंट्री का। अच्छी कंट्री आपको वो बताते हैं, बड़ी कंट्री बताते हैं, तो आप उनके झांसे में आके उनको पैसा देते हैं और आगे से आपको कुछ नहीं मिलता। ये ख़ास तौर पे ऐसे लोगों के लिए वीडियो है। इसकी जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा ये बिल्कुल फिट बैठेगी और आप ख़ुद मानेंगे जिनके साथ इस किस्म के स्कैम हुए हैं। तो सबसे पहली बात तो है कि विज़िट वीज़े के ऊपर हर कंट्री जो है आपको वर्क वीज़ा चेंज नहीं करके देती। ये गैर कानूनी काम है। हाँ, चंद एक कंट्रियां हैं जो कि शेंगन के अंदर नहीं आती, जो शेंगन से बाहर हैं लेकिन यूरोप के अंदर हैं, वो आपका वीज़ा जो है कन्वर्ट कर देती हैं अगर आपको कोई काम दे देता है तो। सबसे पहले उन कंट्रियों को मैं आपको नाम बता देता हूँ। उन कंट्रियों में अगर आप विज़िट वीज़ा लेके आते हैं तो काम तलाश करते हैं, काम मिल जाता है तो वो आपको दे देती हैं। बाकी इसके अलावा कोई ऐसी यूरोप की शेंगन की कंट्री नहीं है जो आपको विज़िट वीज़े के ऊपर काम दे दें या उसको कन्वर्ट कर दें। ये लिख ले मेरी बात को। अगर आपसे कोई कहता है ये बात तो सबसे बड़ा झूठ होगी। अगर आप वीज़ा लेते हैं सर्बिया का विज़िट वीज़ा, तो सर्बिया के अंदर आप अपना कन्वर्ट करा सकते हैं, मोंटीनेग्रो के अंदर करा सकते हैं, अल्बानिया के अंदर करा सकते हैं, और माceडोनिया जो है इसके अंदर, साउथ माceडोनिया के अंदर आप करवा सकते हैं। इसके अलावा अल्बानिया में आप करवा सकते हैं। इसके अलावा कोई ऐसी कंट्री नहीं है कि उसमें आप विज़िट वीज़े को कन्वर्ट करा सकें। जो सही तरीका है वो यही है कि जहाँ भी आप बैठे हुए हैं, अब बात आ जाती है गल्फ़ से बाहर। हम गल्फ़ से बाहर भी निकल आते हैं। अगर आप गल्फ़ में हैं तब भी आप कर सकते हैं। अगर आप किसी और कंट्री में बैठे हुए हैं, अपनी कंट्री में बैठे हुए हैं, बेशक आप अफ़गानिस्तान में बैठे हुए हैं या इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान में बैठे हुए हैं, श्रीलंका में बैठे हुए हैं, तो सही तरीका इसका क्या है वो है आपने ख़ुद अप्लाई करना है। अब बहुत सारे लोग ये कहेंगे जी हम अप्लाई कर कर के थक गए हैं। मैं मानता हूँ, बिल्कुल ये बात मानने वाली है कि आप थक गए होंगे अप्लाई कर कर के, लेकिन उसकी वजह क्या? आप गलती करते हैं। उसमें क्या गलती करते हैं? या तो आप अप्लाई गलत जगह पे करते हैं, या फिर जहाँ पे अप्लाई की जाती है जो आपके पास वेबसाइट होती है वो फेक होती है या फिर आप एप्लीकेशन गलत तरीके से लिखते हैं, या फिर आपकी सीवी गलत होती है, या फिर आपका कवर लेटर जो होता है वो गलत होता है। देखें, यूरोप के अंदर कोई भी कंपनी जो है उसके पास इतना फजूल टाइम नहीं होता कि वो आपके फजूल किस्म के कागजात पढ़ती रहे। इवन कि आप भी अगर बिज़ी इंसान हैं तो आप भी इन चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं देंगे। आपको अगर चीज़ चाहिए तो आप कहते हैं जी हमें करेक्ट चीज़ चाहिए जो हमारा काम पूरा कर सके। इस चीज़ को मद्देनज़र रखें, अपने आप को बीच में ला के सोचें कि अगर आपको एक बंदा चाहिए तो आप कहेंगे कि हमें वो ऐसा बंदा चाहिए जो हमारी डिमांड पूरी करे। ये नहीं है कि जो भी आपको अपने दुखड़े सुनाएगा और जो भी वो कहेगा तो आप उसकी बात मानेंगे। आप कभी नहीं मानेंगे। आप कहेंगे नहीं भाई, ये आपकी प्रॉब्लम जो है आपके पास रखें आप, ये आपकी प्रॉब्लम है, ये मेरी प्रॉब्लम नहीं है। मेरी प्रॉब्लम तो ये है कि मुझे अच्छा वर्कर चाहिए, इस किस्म का चाहिए, इस टाइप का वर्कर चाहिए। तो जाहिर सी बात है फिर आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट होनी ही होनी है, या तो आपको वो जवाब नहीं देंगे, वही बात होगी कि रिजेक्ट हो गई, ख़त्म हो गया सिलसिला।
تو اس کا صحیح طریقہ جو ہے وہ صحیح سی وی ہونی چاہیے آپ کی. اگر یورپ میں اپلائی کر رہے ہیں تو یورپ کی ہی سٹائل میں آپ کی سی وی ہونی چاہیے اور کور لیٹر ہونا چاہیے. تو ڈسکرپشن کے اندر میں کچھ ایسی کمپنیز نہیں، ویب سائٹ جو ہے ہوتی ہیں ایجنسی کی، کاسٹ اس کی کاسٹ نہیں ہوتی، فری آف کاسٹ ہوتی ہیں. وہاں پہ آپ اپنا سکل جو ہے وہ ڈھونڈ کے اپلائی کر سکتے ہیں. ایک آپ نے اپلیکیشن دینی ہے وہاں پہ، اپنا سی وی جو ہے وہ آپ نے ان کو دینا ہے، اور اپنا کور لیٹر جو ہے وہ آپ نے ان کو دینا ہے، اور آپ کا صحیح سکل جو ہے وہ آپ نے ان کو بتانا ہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کون کون سے ایسے سکل ہیں جن کی زیادہ ڈیمانڈ ہے. یورپ کے اندر بہت سارے بے شمار سکل ہے، لیکن ان میں سے جتنوں کی زیادہ ڈیمانڈ ہے، یعنی کہ اگر آپ اس سکل کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، آپ کو وہ سکل آتا ہے، تو آپ کو وہ آپ کے چانسز جو ہیں پلس پوائنٹ آپ کے بن جاتے ہیں، آپ کو چانس مل جاتے ہیں وہ ورک ویزا ملنے میں. دیکھیں ویزا جو ہوتا ہے نا وہ کمپنی نے دینا ہوتا ہے، کمپنی نے جاب آفر دینی ہوتی ہے، اس کے بعد امیگریشن کا کام ہوتا ہے کہ وہ آپ کو اس کو منظور کریں. تو کمپنی کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے، اگر وہ آپ کو کوئی جاب دیتی ہے، جاب آفر دیتی ہے، تو کمپنی ہی آپ کو جو ویزے کے ڈاکومنٹس ہیں وہ امیگریشن سے کلیئر کرائیں، اور امیگریشن سے کلیئر کرا کے وہ آپ کو دیتی ہے. اچھا جی، جو اب ڈیمانڈ والی جاب جو ہیں میں ان کے نام آپ کو بتا دیتا ہوں. سیلری جو ہوتی ہے وہ ڈفرنس قسم کی سیلری ہے، لیکن کم سیلری جو ہے وہ کسی کی بھی نہیں ہے. گلف سے آپ اچھے رہیں گے، اپنی کنٹری سے اچھے رہیں گے. بے شک آپ البانیہ میں بھی آ جاتے ہیں تو وہاں بھی آپ اپنی کنٹری سے یا گلف سے زیادہ اچھے رہیں گے. سب سے پہلے ہم لے لیتے ہیں جی نمبر 1 پہ جو ہے الیکٹریشین ہے. الیکٹریشین کی کافی ڈیمانڈ ہے. یہ جتنی بھی میں بتاؤں گا، نام بتاؤں گا، ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے. ہر طرح سے ڈیمانڈ ہے، ہر شہر میں ڈیمانڈ ہے، ہر کنٹری کے اندر ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہیں. اور جو میں ویب سائٹیں دوں گا ڈفرینس کنٹریوں کی دوں گا، آپ ہر جگہ پہ اپلائی کر سکتے ہیں. ڈسکرپشن میں دوں گا میں، آپ یاد سے اس کو دیکھ لیں. اچھا جی، الیکٹریشین ہے، پلمبر ہے، ویلڈر ہے، سی این سی آپریٹر ہے، ان کی بھی بہت ڈیمانڈ ہے. کنسٹرکشن ورکر، ہر قسم کا کنسٹرکشن ورکر جو ہے ان کی زیادہ ڈیمانڈ ہے. اور میں ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دوں، جن کا گلف کا تجربہ ہے، گلف کے اندر جو کام کر چکے ہیں لوگ، ان کو زیادہ چانس ملتے ہیں، کیونکہ ان کا ایکسپیرینس ہوتا ہے اور اچھا ایکسپیرینس ہوتا ہے، اس لیے ان کو زیادہ چانس دیا جاتا ہے. یہ میری بات کو یاد رکھیں. اچھا جی، اس کے بعد 6 نمبر پہ آتے ہیں آئی ٹی اینڈ آفس کے کام کرنے والے جو ہیں، ان کی ڈیمانڈ ہے. سافٹ ویئر ڈیولپر جو ہیں، ان کی ڈیمانڈ ہے. اور ویب ڈیولپر جو ہیں، ان کی ڈیمانڈ ہے. ڈیٹا انالائٹس جو ہیں، ان کی ڈیمانڈ ہے. آئی ٹی سپورٹ کی ڈیمانڈ ہے. ہیلتھ کیئر کی ڈیمانڈ ہے. یہ تو بہت زیادہ ہے اور ہر جگہ پہ ہے ہیلتھ کیئر کے، یعنی کہ نرسنگ وغیرہ اگر ہیں، اگر آپ کیئر ٹیکر ہیں، مریض کی کیئرنگ کر سکتے ہیں، کیئر کر سکتے ہیں، اس کی ڈیمانڈ ہے یہاں پہ، کیونکہ یہ نرس اور ہے اور کیئر ٹیکر اور ہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، ہیلتھ کیئر. اچھا جی، اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم ٹرک ڈرائیور. ٹرک ڈرائیور کے لیے ایک چیز اور میں بتا دوں آپ کو، یہ بہت سارے لوگوں کو غلط فہمی ہوتی ہے، جی ہمارے پاس گلف کا لائسنس ہے تو ہم جا کے ڈرائیونگ کر سکتے ہیں. آپ بالکل گلف کے ڈرائیونگ لائسنس کے اوپر آپ ڈرائیو نہیں کر سکتے. یورپ کے اندر یا تو آپ کے پاس انٹرنیشنل لائسنس ہو جب آپ یہاں آئیں جاب کے اوپر، اور یا پھر آپ کے پاس یورپین ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے. یورپ جو ہے شنگن خاص طور پہ کسی اور لائسنس کو نہیں مانتا جب تک ان کا شنگن کا لائسنس نہ ہو. شنگن کا لائسنس جو ہے آپ جہاں مرضی چلے جائیں اس کے اوپر ڈرائیو کر سکتے ہیں، لیکن گلف کے لائسنس کے اوپر آپ ہر جگہ پہ جا کے ڈرائیونگ نہیں کر سکتے. تو اس لیے یہ خاص طور پہ میں نے بتایا ای یو لائسنس جو ہے وہ لازمی ہے. وہ اگر آپ کے پاس انٹرنیشنل ہے اس کو آپ چینج کر سکتے ہیں 6 منتھ کے اندر، تو آپ کو اے یو لائسنس جو ہے وہ مل جاتا ہے. اس کے بعد نان اسکل جو لوگ ہیں وہ ہیں فیکٹری ورکر. فیکٹری ورکر میں بہت سارے کام آ جاتے ہیں، بے شمار کام ہیں. تو یہ ٹوٹل جو ہیں 15-16 ایسی جو جابس ہیں، یہ ٹرینڈنگ میں ہوتی ہیں ہمیشہ، اور ان کی ڈیمانڈ جو ہے
12 مہینے ہوتی ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری ہیں، مطلب ایک ایک میں گنانی شروع کروں گا تو بہت زیادہ بن جاتی ہیں، لیکن یہ بہت زیادہ ہیں. مطلب کہ ان کی ڈیمانڈ جو ہے حد سے زیادہ ڈیمانڈ ہوتی ہے ان کی. اور یاد رہے کہ کور لیٹر اور جو آپ کی سی وی ہے یورپین سٹائل میں ہونی چاہیے. تو اگر تو آپ انٹرسٹڈ ہیں تو پھر ڈسکرپشن میں جائیں، وہاں پہ میں نے ڈیٹیل دی ہوئی ہے، ڈسکرپشن کو لازمی دیکھا کریں. ڈسکرپشن کے اندر آپ کو ڈفرینس کنٹریوں کی سائٹ مل جائے گی، وہ آپ کمپیوٹر پہ جا کے ان سائٹوں پہ جائیں اور وہاں پہ اپنا سکل ڈھونڈیں. اگر آپ ڈرائیور ہیں، ڈرائیونگ کی نوکری چاہتے ہیں تو وہاں پہ جائیں. اگر آپ فیکٹری ورکر کی جاب چاہتے ہیں تو وہاں پہ جائیں. ڈفرینس کنٹریوں کے اندر ہیں، ڈفرینس کیٹیگریز میں جاب جو ہیں وہ موجود ہوں گی. اگر آپ آئی ٹی سیکشن سے تعلق رکھتے ہیں تو وہاں پہ جائیں، تو وہاں جا کے اپنی یہ چیزیں دیکھیں اور ان کو اپلیکیشن دیں. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اور کوشش کیا کریں کہ ویڈیو کو آگے شیئر کر دیا کریں. اس میں آپ کا کوئی پیسہ نہیں لگتا، کوئی ٹائم ضائع نہیں ہوتا، 1 سیکنڈ کی بات ہوتی ہے. تو مجھے موٹیویشن مل جاتا ہے اس چیز سے، اور میرا دل کرتا ہے پھر میں زیادہ اچھی ویڈیو بناؤں آپ لوگوں کے لیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.